अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे नाज़रीन, प्यारे बच्चों, आप सभी का इस्तकबाल है, आप सभी का खैर मक़दम है इस यूट्यूब चैनल पे। प्यारे नाज़रीन, हमने माक़बल वाले सबक में हमने पढ़ाया था क्लास 12 का कहकशां हिस्सा दोम जो है उसका चैप्टर नंबर हमने पढ़ाया था, यानी कि फोर्थ यानी सबक नंबर 4 तक हमने कंप्लीट करा दिया था सवाल जवाब के साथ। फिर उसके बाद आज हम पढ़ने वाले हैं चैप्टर नंबर यहाँ से 5 अहमद जमाल पाशा साहब के बारे में। और चूँकि आप जान रहे हैं कि ये जो बहस जो चल रही है वो किसकी बहस चल रही है, मजमून की बहस चल रही है। किसके? मजमून की बहस चल रही है, समझ रहे हैं ना। तो यहाँ पे इंशा जो है हिजरत पढ़ेंगे आज के सबक में, अहमद जमाल पाशा साहब के बारे में पढ़ेंगे। और फिर उनके बाद इनका लिखा हुआ हिजरत जो है आपके निसाब में जो शामिल है, जो इंशाइया है, इसको पढ़ेंगे। यानी कि आज के सबक में हम दोनों को देखने वाले हैं। तो गोया कि आज से जो शुरुआत हो रही है वो चैप्टर नंबर 5 से शुरू किया जा रहा है, ठीक है ना। तो चलिए देखते हैं, शुरू करने से पहले वही आपसे छोटी सी बात है कि आप आखिर तक बस बने रहिए और आप जुड़े रहिए और दूसरों भी बच्चों को शेयर कर दीजिए। दूसरा बच्चों को आप ज़रूर लाइए, ज़रूर जोड़िए। इस चैनल से आप जितने ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को जोड़िएगा उतना ही ज़्यादा उन भी बच्चों को फिर क्या होगा, फ़ायदा भी होगा और फिर उनकी मुस्तकबिल क्या होगी, एक रोशन बन जाएगी, समझ रहे हैं। चूँकि आप सिर्फ इतना ही ना देख रहे हैं कि ये किताब पढ़ाई जा रही है फिर उसके बाद सवाल जवाब हल करा दिया जा रहा है, तो सिर्फ इतना ही नहीं रहने दिया जाएगा, बल्कि इसके बाद जब ये सारी किताबें कंप्लीट हो जाएगी, हमको लगता है कि 2 से 3 माह यानी अगस्त तक कह रहे हैं ना, लास्ट अगस्त तक यानी कि सितंबर के फर्स्ट वीक तक हमको उम्मीद है कि ये सारी की सारी किताबें मुकम्मल हो जाएंगी। 9th और 10th 11th 12th की जितनी भी किताबें सारी की सारी मुकम्मल हो जाएंगी। बस आपका काम ये रहेगा कि उस वक्त बस थोड़ा सा रिवीजन करना और ऑब्जेक्टिव सवाल वगैरह को देखते रहना और फिर इस तरीके से आपका वक्त कटता चला जाएगा। बाकी उसके बाद आप फिर दीगर सब्जेक्टों पर मेहनत कीजिए और इंशाल्लाह आप भी टॉपर बनने का सपना अपना पूरा कीजिए। चूँकि अगर हर सब्जेक्ट में आपकी अच्छी पकड़ होती है तभी जाकर फिर आप टॉपर के लिस्ट में आपका नाम भी आएगा और आपका हौसला भी क्या कहते हैं, आपका सीना कहते हैं ना गर्व से चौड़ा भी हो जाएगा और आपके माँ बाप की भी क्या कहते हैं गर्व और फ़ख्र महसूस करेंगे आप पे, ठीक है ना। चूँकि जब कामयाबी मिलती है ना तो उस वक्त की खुशी ऐसी होती है जिसको बयान नहीं किया जा सकता है, ठीक है ना। ये वही बता सकता है जिसको कामयाबी मिली हो, समझ रहे हैं। तो चलिए देखते हैं, ये तो बेसिक बातें थी जो जाहिर सी बात है सिर्फ हम पढ़ाते रहें, आपको पढ़ाते रहें, आपको बताएं नहीं, मतलब इसके बारे में न बताएं तो फिर क्या होगा। ये तो ऐसे ही हो गया कि हम चल रहे हैं, मंजिल का कुछ था ही पता नहीं है, समझ रहे हैं ना। तो फिर ये सारी चीज़ें भी ज़रूरी है, जो बता देना ज़रूरी समझा जाता है। जब आखिर में जब आपकी सारी किताबें मुकम्मल हो जाएंगी तो ऑब्जेक्टिव और फिर उसके बाद जिस तरीके से जिस पैटर्न पर एग्ज़ाम के अंदर पूछा जाता है उस तरह के सवालात आपके तक पेश किया जाएगा। बोर्ड पे सारे के सारे सवालात पेश किए जाएंगे, फिर आपसे ही उसका सवाल और मतलब ये कह लीजिए यहीं पे सारी चीज़ों की प्रैक्टिस करा दी जाएगी, ठीक है ना, एग्ज़ाम से पहले। तो अब पढ़ लेते हैं, चलिए देखते हैं। कहते हैं अहमद जमाल पाशा, ये इनकी ज़िंदगी के बारे में पढ़ेंगे। देखिए इसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या चीज़ होती है, इनकी पैदाइश को याद रख लीजिए, फिर इनकी वफ़ात को याद रख लीजिए, इनके वालिदैन कौन थे, इनकी माँ बाप कौन थे, उनका नाम क्या था उसको याद रख लीजिए। फिर इन्होंने अगर इस क्या कहते हैं इस किताब के अंदर अगर इनका नाम आया है तो किस एतबार से आया, किस हैसियत से आया, यानी अफसाना निगार की हैसियत से आया है या इंशाइया निगार की हैसियत से आया है कि या मजमून निगार की हैसियत से आया है या नाविल निगार की हैसियत से आया है या कि दोहा या जो भी चीज़ें हो, यानी किस एतबार से इनका नाम इस किताब के अंदर जिक्र किया गया है। इन तमाम चीज़ों को बस आप जहन में रखेंगे ना तो फिर कौन कहता है कि आपका क्लियर नहीं होगा, समझ रहे ना। जो कहता है फिर वो आपका नहीं है, आप उससे दूरी बना लीजिए, समझ रहे हैं। चूँकि ये दुनिया है भाई साहब, इसमें बहुत सारे लोग आपको ऐसे मिलेंगे जो आपको एक तो खुद राह नहीं दिखाएंगे, अगर आप अच्छे राह पर भी चल रहे हैं तो आपको अच्छे राह से भटकाने की भी प्रयास करते हैं, कोशिश करते हैं, समझ रहे हैं, ताकि वो तो खुद नहीं चलते हैं और दूसरों की कामयाबी को देखकर भी वो जलते हैं। तो ऐसे ऐसे लोगों से हमेशा दूरी बनाए रखना चाहिए। चलिए बहरहाल ये छोटी मोटी बातें थी जो अब तक पेश कर दिए।
देखते हैं अहमद जमाल पाशा साहब 1929 ईस्वी में इलाहाबाद के मोहल्ले खुल्द आबाद में पैदा हुए। एक मोहल्ला था इलाहाबाद के अंदर, एक मोहल्ला था जिसका नाम क्या था, खुल्द आबाद। समझ रहे बाबू, वहाँ पे अहमद जमाल पाशा साहब की पैदाइश होती है। उनके वालिद का नाम शुजात हुसैन और दादा का नाम नजीफ़ अली था। क्या था, इनके दादा साहब जो थे वो कौन थे, नजीफ़ अली थे। शुजात हुसैन की 2 शादियाँ हुई थी। अहमद जमाल पाशा दूसरी बीवी सरवरी खातून के वतन से थे। शुजात हुसैन 1940 ईस्वी में कौन थे, शुजात हुसैन 1940 ईस्वी में इलाहाबाद से लखनऊ चले आए। यानी कि शुजात हुसैन का, उनके वालिद का नाम क्या था बाबू, शुजात हुसैन था और दादा का नाम नजीफ़ अली था। क्या था, नजीफ़ अली था। तो ये लोग इलाहाबाद से लखनऊ चले आए और अमीन आबाद के कच्चा इहाता में उन्होंने अपना मकान ख़रीदा जिसका नाम सरवरी मंजिल रखा। क्या रखा भाई, यानी कि कच्चा इहाता मतलब वहाँ पे जो जहाँ पे ये लोग गए अमीन आबाद के अंदर, वहाँ पे इन लोगों ने अपना एक मकान ख़रीदा और उस मकान का नाम इन्होंने रखा सरवरी मंजिल रखा। क्या नाम रखा, सरवरी मंजिल रखा। चूँकि अहमद जमाल पाशा साहब जो थे वो दूसरी बीवी सरवरी खातून के वतन से थे, तो इनके वालिद साहब ने इन्हीं के नाम से इस मंजिल को भी मतलब इन्हीं के नाम पर इस मंजिल को भी रख दिया। ठीक है ना। उसके बाद कहते हैं अहमद जमाल पाशा ने 1950 ईस्वी में क्वींस हाई स्कूल लखनऊ से मैट्रिक, 1953 ईस्वी में क्रिश्चियन कॉलेज से इंटरमीडिएट, 1956 ईस्वी में लखनऊ यूनिवर्सिटी से बीए और 1958 ईस्वी में अलीगढ़ यूनिवर्सिटी से एमए किया। देख रहे हैं ना, ये बहुत यूनिवर्सिटी यहाँ पे 1956 ईस्वी में यहाँ पे लखनऊ यूनिवर्सिटी से बीए किए। और फिर उसके गोया कि ये क्वींस हाई स्कूल लखनऊ से मैट्रिक जो पास किए थे 1953 ईस्वी के अंदर। कब पास किए थे बाबू, 1953 ईस्वी के अंदर क्वींस हाई स्कूल से इन्होंने मैट्रिक का इम्तिहान पास किया। उसके बाद कहते हैं ये अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में 1958 ईस्वी में रहे और वहीं से एमए किया। 1957 ईस्वी में उन्होंने सर सैयद हॉल मैगजीन स्कॉलर का पैरोडी नंबर निकाला। उसी साल झलक बुक डिपो अलीगढ़ ने उनकी किताब मजाज के लतीफ़े शाये की। यानी मजाज के लतीफ़े ये इन्होंने किताबें लिखनी शुरू कर दी। फिर उसके बाद यानी कि जब 1957 ईस्वी के ही अंदर ये इन्होंने एक पैरोडी निकाला, ठीक है ना, एक पैरोडी नंबर निकाला। फिर उसी के बाद उसी साल एक क्या कहते हैं, झलक बुक डिपो अलीगढ़ ने उनकी किताब मजाज के लतीफ़े शाये की। मतलब ये एक जगह का क्या कहते हैं, कंप्यूटर वाला जो मतलब छपता है ना सब, तो वही छाप कर फिर क्या किया, इनके मजाज के लतीफ़े लोगों के दरमियान शाये किया। समझ रहे हैं। उसके बाद कहते हैं अलीगढ़ से एमए करने के बाद ये लखनऊ वापस आ गए और महानामा औद पंच का इजरा किया। 1961 ईस्वी में रोज़नामा कौमी आवाज़ के शोबे इदारात में शामिल हुए, जिससे जुलाई 1976 ईस्वी तक वाबस्ता रहे। समझ रहे ना, यानी कि ये महानामा औद पंच का इजरा किया। इजरा का मतलब होता है मतलब उसको जारी करना, ठीक है ना। 1951 ईस्वी में रोज़नामा कौमी आवाज़ के शोबे इदारात में शामिल हुए, जिससे जुलाई 1976 ईस्वी तक वाबस्ता रहे। ठीक है ना। तो इस तरह से इनके ज़िंदगी के बारे में कुछ बयान किया गया। फिर आगे बयान करते हैं अहमद जमाल पाशा 2 मरतबा इज़दिवाजी रिश्ते में बंधे, यानी कि शादी 2 मरतबा हुई, 2 बीवियाँ थी इनकी। पहली बीवी से अलहदगी के बाद 1966 ईस्वी में उनकी दूसरी शादी सरवर जहाँ से हुई, जो बाद में सरवर जमाल के नाम से मशहूर हुई। ठीक है ना। यानी पहली बीवी जो थी तो उनसे किसी भी न किसी वजह से अलहदगी हो गई, यानी कि छुट्टी हो गई। कहते हैं ना छुट्टा, क्या कहा जाता है उसको, छुट्टी हो गई। फिर उसके बाद दूसरी बीवी इनकी जो बनी वो कौन थी, सरवर जहाँ बनी, जो बाद में सरवर जमाल के नाम से मशहूर भी हुई। समझ रहे बाबू। उसके बाद कहते हैं 1976 ईस्वी में वो मुस्तकिल क़याम की खातिर अपने ससुराल सिवान चले आए, जहां 1976 ईस्वी में उन्हें ज़किया आफाक इस्लामिया कॉलेज में उर्दू लेक्चरर की मुलाजमत मिल गई। समझ रहे हैं। उसके बाद कहते हैं 28 सितंबर 1987 ईस्वी को दौरान मुलाजमत ही दिल का दौरा पड़ने से पटना में उनका इंतकाल हो गया। 19 सितंबर 1987 ईस्वी को तलहट्टा यानी सिवान में उनकी तदफीन अमल में आई। समझ रहे। तो यानी कि ये इस तरह से इनके रोज़ के बारे में बयान किया गया, इनकी ज़िंदगी के बारे में बयान की गई।
یہ ایک ایسی چیز ہے جو آپ خود پڑھ کر 1 سے 2 بار پڑھیں گے تو آپ کو ساری کی ساری باتیں سمجھ میں آ جائیں گی. بس اس کے اندر کی مہتوپورن جو یہ جو تاریخ وغیرہ ہے اس کو یاد رکھنے کی ضرورت ہے. آپ اپنے حساب سے اس کو اپنے یاد رکھنے کی کوشش کیجیے گا. احمد جمال پاشا کل وقتی ادیب تھے. طنز و ظرافت ان کا خاص میدان تھا جس کا اعتراف کرتے ہوئے غالب اکیڈمی نے 1986 عیسوی کا ساگر سوری غالب ایوارڈ انہیں عطا کیا. یعنی ان کو ساگر سوری جیسا ایوارڈ بھی ان کو دیا گیا تھا. ان کی اہم کتابوں کے نام اس طرح ہیں: اندیشہ شہر، ستم ایجاد، لذت آزار، مضامین پاشا، چشم حیراں، پتیوں پر چھڑکاؤ، ظرافت اور تنقید، اردو کے 4 مزاحیہ شاعر، فن لطیفہ گوئی، ملا نصیر الدین کے لطیفے، مجاز کے لطیفے، شوکت تھانوی کے مزاحیہ صحافت، دنیا کی لوک کہانیاں، بہادر ٹمبا، ہجویات میر غالب سے معذرت کے ساتھ. ٹھیک ہے نا. یہ بہرحال ان کے ساری یہ کتابوں کا نام ذکر کیا گیا. سمجھ رہے نا. یہ کونوں تعویذ وغیرہ نہیں ہے، مت سمجھ لیجئے گا. ان کی کتابوں کا نام ذکر کیا گیا ہے. ان کے کچھ لطیفے تھے، لطیفہ والی کتابیں تھیں، طنز و مزاح والی کتابیں تھیں، تنقید والی کتابیں تھیں. اور سب کے بارے میں ہمارے خیال سے یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہوگا طنز و مزاح کی جو کتابیں ہوتی ہے اس کے اندر کیا باتیں ہوتی ہے، تنقید کی جو ہوتی ہے اس کے اندر کیا ہوتا ہے. تنقید کا مطلب یہ ہوتا ہے پرکھنا. تو اس کے اندر کسی جملے کو جانچ پرکھ کی جاتی ہے تو اس کے اوپر اس کی تردید میں یا اس کی مطلب جانچ پرکھ کر کے اس کو لکھا جاتا ہے. طنز و مزاح تو ایک ہنسی مذاق کی اس کے اندر باتیں لکھی جاتی ہے. ٹھیک ہے نا. تو بہرحال یہ ساری کی ساری کتابوں کا نام ان کا ذکر کیا گیا جو آپ کے درمیان یہاں غالب سے معذرت کے ساتھ ساتھ یہاں تک پیش کر دیا گیا. ٹھیک ہے نا. تو یہ رہا آپ کے درمیان احمد جمال پاشا صاحب کی زندگی کے متعلق مختصر سا معلومات جس کو آپ نے پڑھا. چلیے اب اس کے بعد ہم پڑھ لیتے انہی کا لکھا ہوا آپ کے نصاب کے اندر ہے شامل ہجرت. ٹھیک ہے نا. ہجرت کے مطلب یہ ہوتا ہے بابو کہ ایک جگہ سے دوسری جگہ چلا جانا. کیا ہو جانا؟ ایک جگہ سے دوسری جگہ چلا جانا، اسی کو بولتے ہیں ہجرت. دیکھتے ہیں نا خانہ بدوش کو. خانہ بدوش سب جو ہوتا ہے یعنی کہ وہ جو جہاں اس کو جگہ ملتی ہے وہیں پہ وہ لوگ ٹینٹ گاڑ کے رہ جاتا ہے. مطلب وہ ایک پلی ولی ترپال لگا کر وہ لوگ تان کر وہیں پہ سو جاتا ہے. اسی کو کہتے ہیں خانہ بدوش، جس کا کوئی گھر وغیرہ نہیں ہوتا مستقل، جس کا کوئی گھر نہیں ہوتا ہے. تو بہرحال ہجرت کا مطلب ہی ہوتا ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہو جانا. تو ہجرت جو ہوتی ہے نا تو زیادہ تر کس کے اندر پائی جاتی ہے؟ انہی لوگوں کے اندر. وہ جو باغیچہ کے اندر، کسی فیلڈ کے اندر، وہ لوگ جہاں دیکھتے ہیں خالی جگہ ہے وہیں پہ اپنا ڈیرا ڈنٹا ڈال دیتے ہیں. سمجھ رہے ہیں؟ آگے بڑھتے ہیں. دیکھتے ہیں یہاں پہ کہتے ہیں، دیکھیے یہاں پہ پڑھیے گا تو ساری کی ساری باتیں سمجھ میں آ جائے گی. کوئی بڑی چیز نہیں ہے، ہجرت ہے. کہتے ہیں بنجاروں کی بستیاں میں لڑکی بٹ رہی ہے، عورتیں پتھر کی سیلیں گڑ رہی ہے. عورتیں پتھر کی سیلیں گڑ رہی ہیں، ٹکڑیاں بن رہی ہیں، لڑکے نٹ کے کرتب کی بانسوں پر مشق کر رہے ہیں. کھانا پک رہا ہے، چولہے کے نزدیک بلیاں اور کتے مورچے جمائے بیٹھے ہیں. سامنے بنجارے نیزوں پر شکار آویزہ کیے ہنستے گاتے قطار میں چلے آ رہے ہیں. ان کے خیموں کے ارد گرد زندگی کی عجیب چہل پہل اور ہلچل ہے. بنجاروں کی اس تازہ آباد بستی کے روزانہ 2-1 چکر لگا لیتا ہوں. اس اجنبی ماحول میں مجھے بھی بڑی کشادگی، معصومیت اور مسرت کا احساس ہوا کرتا ہے. اس وقت میں اپنے آپ کو قدرت کی آغوش میں محسوس کرتا ہوں. ایک صبح جو میں نے نظارہ کرنے پہنچا تو دیکھا سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لاد چلے گا بنجارا. کیا بات کہی ہے. یعنی یہ کہ یوں بیان کرنا چاہتے ہیں، یہ کہتے ہیں احمد جمال پاشا صاحب کہ جب ہم نے گھر سے باہر نکلا تو ہم نے دیکھا کہ بنجاروں کی بنجاروں کی ایک بستی قائم ہے. وہاں پہ لڑکیاں رسی بٹ رہی ہے اور عورتیں پتھر کی سیلیں، جسے ہم لوگ کہتے ہیں بھوجپوری زبان میں سلوٹ لوڑا. ٹھیک ہے نا. سمجھ رہے ہیں نا. سلوٹ لوڑا جو ہوتا ہے تو وہ یہ اس کی بنجارین جو ہوتی ہے وہ عامتاً بنجارے جو ہوتے ہیں وہ یہ سب چیز کا کاروبار وہی لوگ کرتے ہیں زیادہ تر. سمجھ رہے ہیں نا. باقی تو آج کل تک خیر پوچھنا ہی نہیں ہے، کونوں کام کرنا شروع کر دے رہا ہے. تو بہرحال تو یہ کہتے ہیں کہ عورتیں وہ پتھر کی سیلیں گڑ رہی ہے. جس طرح سے آپ دیکھتے ہیں کہ سلوٹ کے وغیرہ پر وہ چھینی اور ہتھوڑی سے وہ لوگ مار کے اس میں ایک نشان پیدا کیے رہتے ہیں. ٹھیک. تو اور اس کے بعد بیان کرتے ہیں لڑکیاں ٹکڑیاں بن رہی ہیں جو بیچتے ہیں. ٹھیک ہے نا.
تو اس طریقے سے جو جہاں پہ تھا وہ اپنے اپنے کاموں میں لگا ہوا تھا، اور باقی جو عورتیں تھیں وہ کھانا پکانے میں لگی ہوئی تھی، اور اس کے چولہے کے پاس اس کے جو کتے تھے، کتے کے جو بچے تھے اور بلیاں جو تھی وہ بیٹھی ہوئی تھی کہ کب ہم کو کچھ اس میں سے کھانے کو مل جاتا، ٹھیک ہے نا۔ اس کے بعد کہتے ہیں کہ زندگی کے جب ہم نے چہل پہل کو دیکھا تو ہمارے اندر قدرت کا ایک عجیب سا ایک محسوس ہوا، قدرت کی ایک کارگری پر ہمیں ایک عجیب مطلب ایک ہم کو احساس ہوا اس بات کا کہ یہ دنیا کیا ہے بھائی، کچھ نہیں ہے۔ آج ہے کل اگر ہماری آنکھیں بند ہو جاتی ہیں تو یہ ساری کی ساری چیزیں ختم ہو جائے گی۔ تو اسی کو یہ کہتے ہیں کہ ایک صبح جو میں نظارہ کرنے پہنچا تو دیکھا سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لاد چلے گا بنجارا، یعنی کہ جب دیکھتے ہیں کہ کیا ہے زندگی میں یہ دیکھتے ہیں کہ اس طرح سے یہ لوگ زندگی جی رہے ہیں، اور پھر ان کو مطلب ایک ہوتا ہے نا کہ آگے کی کوئی چیز نہیں ہے، بس کھا رہے پکا رہے ہیں۔ تو اس کے بعد انہوں نے اللہ کی قدرت کے اوپر انہوں نے غور کیا، انہیں محسوس ہوا کہ بھائی یہ دنیا کی جو اتنا جو نشو و نما والی جو چیزیں ہیں اور جو کیا کہتے ہیں یہ فریفتہ دہ جو چیزیں ہیں وہ کچھ نہیں ہے۔ ایک وقت آئے گا کہ یہ جب آنکھ بند ہو جائے گا تو ساری کی ساری چیزیں ختم ہو جائے گی۔ اسی کو انہوں نے شاعری انداز میں کہا، جب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لاد چلے گا بنجارا، ٹھیک ہے نا۔ آگے بڑھتے ہیں، کہتے ہیں اس کے بعد جہاں بستی تھی وہاں زندگی کا ایک تازہ دم قافلہ سرگرم سفر ہے۔ جہاں بستی تھی وہاں زندگی کا ایک تازہ دم قافلہ سرگرم سفر ہے، خچروں پر ان کے خیمے اور ضروریات زندگی لدی ہوئی تھی۔ یعنی کہ خچر وغیرہ دیکھتے ہیں نا کہ وہ لوگ کیسے لاد کے ایک جگہ سے دوسری جگہ پر چلے جاتے ہیں۔ کسی پر معصوم بچے کلیلے کر رہے تھے تو کسی گدھے پر، بلیوں کے سامنے پنجرے میں میاں مٹھو بکے ہوئے بیٹھے تھے۔ آگے بنجاروں کا سردار بڑی شان سے سینہ تانے چل رہا ہے، ہر طرف کنکھیوں سے دیکھتا جاتا، لڑکیوں عورتوں اور لڑکوں کے پیچھے بنجاروں کی صفیں ہیں، ہر ایک کے ہاتھ میں کچھ نہ کچھ ضرور ہے، کسی کے ہاتھ میں گائے کی رسی تو کسی کے ہاتھ میں بکری کی ڈوری کا سرا، پیچھے پیچھے سر جھکائے کتے چل رہے ہیں جیسے انہیں اس مقام سے انسیت ہو گئی ہو اور بستی کے اجڑنے سے ان کے دل ٹوٹ گئے ہو۔ مطلب اس طریقے سے یہ کہتے ہیں بنجارے لوگ جو ہوتے ہیں نا ایک جگہ سے دوسری جگہ جب منتقل کرتے ہیں، ایک جگہ سے جب دوسری جگہ جاتے ہیں تو وہاں کی کیفیت کو انہوں نے کیا کہتے ہیں منظر کشی کی ہے، منظر کو کھینچا ہے، اور اسی منظر کو یہاں پہ انہوں نے احمد جمال پاشا صاحب نے بڑی عمدہ انداز میں بیان کیا ہے۔ اور یہ تو چیزیں ایسی ہیں جو آپ دیکھتے بھی ہیں روزمرہ، آپ کو ہمارے خیال سے آپ نے ہزاروں بار ان چیزوں کو دیکھا ہوگا۔ تو یہ چیزیں ایسی ہیں جو بالکل آپ کے ذہنوں میں ضرور سمجھ میں آ ہی جاتی ہوں گی، سمجھ رہے ہیں نا، چونکہ ان کی حالات ہی ایک ایسی ہوتی ہے جو نہ سمجھ میں آئے دیکھنے کے بعد۔ آگے بڑھتے ہیں، کہتے ہیں شہر سے دور ریلوے اسٹیشن کے نزدیک اب اس بار رونق بستی کی جگہ ایک سنسان اور ویران میدان اپنے مکینوں کو الوداع کہہ رہا ہے۔ سمجھ رہے ہیں نا، اب ظاہر سی بات ہے کہ کبھی ریلوے کے گمٹی کے پاس کنارے میں وہ لوگ اپنا ڈیرا ڈال کر رہنا شروع کر دیتے ہیں، پھر کچھ دن وہاں پہ رہتے ہیں، پھر وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ تو جب جاتے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ ویران ہو گیا، اور انہیں ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہمیں دیکھنے والوں کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ان لوگوں کو ان جگہ سے انسیت یعنی محبت ہو چکی تھی اور یہاں سے جانے کا غم ان کو ستا رہا ہے، سمجھ رہے ہیں نا۔ تو اسی کو یہاں پہ یہ اپنے حساب سے بیان کرتے ہیں، اس بار رونق بستی کی جگہ ایک سنسان اور ویران میدان اپنے مکینوں کو الوداع کہہ رہا ہے۔ میں نے سوچا بنجارے چل دیے، بنجارا تو صدا کا کھانا بدوش ہے، صدا کا کھانا بدوش ہے، ہمیشہ کے لیے وہ تو کھانا بدوش ہے، ایک جگہ سے دوسری جگہ وہ سفر کرتے رہتے ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ وہ تو ازل سے غذا، چارہ اور پناہ کی تلاش میں ہجرت کے محور پر رقص کر رہا ہے۔ یہ سلسلہ ابد تک جاری رہے گا، یعنی ہمیشہ جاری رہے گا۔ بھلا کھانا بدوش بھی کبھی کسی جگہ کے ہوئے ہیں، اس کے لیے تو ہر ملک ماست والا معاملہ ہے۔ اصل میں تو یہ سائبیریا کی موسمی مرغابیاں ہیں۔ کیا ہے؟ سائبیریا کی موسمی مرغابیاں ہیں، کچھ سمجھائیں گے، دیکھیے۔ ادھر وقت نے شمالی پہاڑوں اور وادیوں کا گھراؤ شروع کیا اور یہ باد شمال کے برفانی حصار کو توڑ کر جنوب کی جانب پرواز کر گئی۔ زمانے کے شکاری بھی ان کی یلغار نہیں روک سکتے۔ نیلی جھیلوں اور خوشنما چشموں میں بصیریں لیتی کلیلے کرتی ظلمات کے مسافر کی طرح برابر آگے بڑھتی اور بھٹکتی رہتی ہے۔ بہار کی تلاش میں خزاں سے ٹکراتی، آندھیوں اور طوفانوں کا مقابلہ کرتی، مائل بہ پرواز
پرواز رہتی ہے اور اس طرح سائبیریا واپس پہنچ جاتی ہے۔ مطلب یہ کہتے ہیں ایک موسم، یہاں کا نا سائبیریا کی موسمی مرغابیہ ہے، ایک مطلب یہ ایک پرندہ ہے جو جب رات جب شروع ہو جاتی ہے تو پھر وہ کیا ہوتا ہے، اپنی جگہ کی تلاش میں وہ پھر نکل جاتا ہے، پرواز کر جاتی ہے۔ پھر اس کے بعد اسی چیز کو یہاں پہ اسی کو تشبیہ، تشبیہ والا یہ سارے کا سارا جملہ ہے جس کو انہوں نے تشبیہ سائبیریا کی موسمی مرغابیہ سے انہوں نے تشبیہ دی ہے، ٹھیک ہے نا۔ اس کے بعد کہتے ہیں گویا شمال سے جنوب مشرق کی جانب وہ سرمائی تعطیلات گزارنے گئی تھی اور چھٹی ختم ہو جانے پر گھر واپس آ گئی، سمجھ رہے نا۔ یعنی یہ کہتے ہیں کہ وہ ایسا ہوتا ہے کہ وہاں پہ چلی جاتی ہے اور پھر جب اس کا جی وہاں سے بھر جاتا ہے، یعنی کہہ لیجیے پھر واپس وہ اپنی جگہ پر چلی جاتی ہے، سمجھ رہے نا۔ تو گویا کہ ایسا ہی ہوا کہ ایک مسافر اپنے ٹھکانے پہ گیا اور پھر جب اس کی مسافرت ختم ہو گئی تو پھر وہ کیا ہو گیا، اپنے اصل جگہ پر لوٹ آیا۔ یہاں پہ دیکھیے اصل یہ تشبیہ دینا چاہتے ہیں انسان کی زندگی سے، سمجھ رہے نا، کہ انسان جو ہوتا ہے اس دنیا کے اندر آیا ہے نا، تو وہی بالکل اسی موسمی مرغابی کی طرح ہے کہ اس دنیا کے اندر آیا ہے، اس دنیا کے اندر بہت ساری چیزیں کرتا ہے، پھر ایک وقت آتا ہے کہ وہ لوٹ کر اپنے مالک کے حقیقی کے پاس چلا جاتا ہے۔ اسی چیز کو یہاں پہ سمجھانا چاہتے ہیں، گھبرائیے گا مطلب، سمجھ رہے ہیں۔ تو یہ تشبیہ والا جملہ جو ہوتا ہے وہ تھوڑا سا ہارڈ ہوتا ہے، اس کو آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، بس آپ یوں سمجھیے کہ ہجرت کو یہاں پہ سمجھانا چاہ رہے ہیں کہ جس طریقے سے ایک جو ہوتا ہے کیا کہتے ہیں بنجارہ جو ایک جگہ سے دوسری جگہ ہجرت کرتے رہتا ہے، اسی طرح سے ایک انسان کی زندگی بھی ہے جو اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کے اندر بھیجا ہے، گویا کہ ہجرت کرنے آیا ہے، آج ہے پھر کل ہجرت کر کے اپنے رب مالک کے حقیقی کے پاس چلا جائے گا، ٹھیک۔ آگے دیکھیے کہتے ہیں ان کھانا بدوشوں کے مقابلے میں مہذب انسان کی کتنا معذور نظر آتا ہے، کتنا مہذب انسان کتنا معذور نظر آتا ہے ان کھانا بدوشوں کے مقابلے میں، سمجھ رہے نا، مہذب انسان کتنا معذور یعنی کمزور نظر آتا ہے، اس کی خواہشات کا لال قلعہ تو بس ایک مکان کا ہوا کرتا ہے جس سے وہ زندگی میں جوڑ بٹور کر مر کر کسی نہ کسی طرح بنا بھی لیتا ہے، پھر اسے بقیہ زندگی بلکہ پشتوں تک طفیلی بیل کی طرح چمٹا زندگی کہاں گیا نچوڑتا رہتا ہے۔ کھانا بدوش کا گھر اور دھندا تو معصوم بچے کا ریت کا گھر ہے، کھانا بدوش تو زندگی کا کمہار ہے جس کے چاک سے روزانہ طرح طرح کے گھر بندے اور دھندے بنتے رہتے ہیں۔ ادھر ذرا کسی زندگی کے کھلونے کی شکل بگڑی اور اس نے اسے مٹی کے لونڈے میں ملا کر پھر مٹی سان دی، ٹھیک ہے نا۔ یعنی کہ دیکھتے ہیں کہ یعنی یہاں پہ بتایا نا کہ اسی انسان کے اوپر یہ طرز کھاتے ہوئے کہتے ہیں کہ انسان جو ہوتا ہے نا جب دنیا کے اندر آتا ہے تو جوڑ کر وہ مر کر جوڑ کر بٹور کر وہ جہاں سے بھی ہو پیسہ ایک لاتا اور ایک زندگی اور ایک مکان بناتا اپنی زندگی میں، اور پھر اسی مکان کو وہ اس میں بستے رہتا ہے۔ پھر ایک وقت آتا ہے کہ ان تمام چیزوں کو چھاڑ کر اس دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے، چلا جاتا ہے۔ جیسے کہ آپ دیکھتے ہیں ایک چھوٹے معصوم سے بچے کو جو ریت پہ یعنی مٹی پہ کھیلتے ہیں، اور پھر وہ معصوم بچے چھوٹے بچے وہ ریت پر کیا کریں گے، وہ اپنا گھر بھی بنائیں گے اور پھر اس کے اندر وہ شادی بیاہ بھی کرتے ہیں۔ آپ دیکھتے ہیں اپنے گاؤں کے اندر بھی دیکھتے ہوں گے، خاص طور سے دیہات وغیرہ کے اندر بچے جب کھیلتے ہیں تو ان تمام چیزوں کو دیکھنے کو زیادہ ملتا ہے کہ وہ بیٹھتے ہیں اور کھانا بھی بناتے ہیں، پھر اس کے بعد کھاتے بھی ہیں اور پھر شادی بیاہ بھی کر لیتے ہیں ایک ہی گھنٹہ کے اندر میں، اور پھر جیسے شام ہوتی ہے تو وہ کیا ہوتا ہے اس تمام چیزوں کو توڑ موڑ کر پھر اپنے گھر واپس چلے جاتے ہیں۔ تو سیم ایسے ہی انسان کی زندگی ہے، سمجھ رہے نا، ایک کھلونے کی مانند ہے انسان کی زندگی، کچھ نہیں ہے بھائی، ایک نہ ایک دن اللہ کے پاس چلا جانا ہے، سمجھ رہے نا۔ آگے بڑھتے ہیں، دیکھیے جیسے کہ یہاں پہ مٹی ساندی یہاں پہ جو کہا ہے وہی اس کے کھلونے کی طرح جو مٹی کے کھلونے جو بناتے ہیں اور جیسے تھوڑا سا خراب ہوتا ہے پھر اس کو توڑ موڑ کر پھر مٹی بنا دیتے ہیں، سمجھ رہے نا۔ میں جب بھی کھانا بدوشوں کو دیکھتا ہوں تو مجھے احساس ہوتا ہے، محسوس ہوتا ہے کہ وہ سماج کے کٹے ہوئے ہیں اور رفتہ اتنے مکمل کٹ چکے ہیں کہ وہ خود ایک سماج بن گئے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے یہ اپنی سوچ کو بیان کر رہے ہیں کہ یہ لوگ بھی سماج کے ایک حصہ ہونی چاہیے اور سماج کے کٹے ہوئے حصہ ہے، اور یہ اس طرح سے کٹ چکے کہ وہ گویا کہ ان کا ایک سماج بن گیا، ٹھیک ہے نا۔ جیسے زمین اور چاند اپنے اپنے مدار پر گردش ماہو سال میں مصروف سفر ہے، یعنی کہ دیکھتے ہیں نا زمین اور چاند اور سورج آسمان یہ سب کے سب، یعنی کہ چاند اور سورج اور زمین جو اپنے اپنے سال پر کیا کرتا ہے بھائی
गर्दिश करते रहता है, समझ रहे हैं ना, अपने अपने काम में मसरूफ़ है। ठीक, उसके बाद कहते हैं समाज से कट कर वो इतने कमज़ोर हो गए हैं जैसे बड़े भाई के मुकाबले छोटा भाई, समझ रहे हैं ना। यानी कि गोया के बंजारे भी जो है ना वो एक समाज के हिस्से हैं, उनको भी समाज के अंदर एक हिस्सा मिलनी चाहिए, उनको भी ज़मीनें मिलनी चाहिए, समझ रहे हैं। एक छोटा भाई, इसीलिए शहरों और कस्बों और देहातों की आबादियों के दिलों में उनके लिए कोई जगह बाकी रह गई है ना इज़्ज़त। यानी जाहिर सी बात है, जब वो कट चुके हैं तो किसी के भी दिलों में उनके लिए कोई भी इज़्ज़त न है। इसलिए बरादर खुर्द बस्ती के बाहर किसी रेलवे स्टेशन, तालाब या उफ्तादा बाग के पास पड़ाव डालते हैं जहां उनका कोई परेशानी हाल नहीं। इसलिए कानून का आहीनी शिकंजा उन्हें कसे रहता है और हर ना करदा गुनाह की सज़ाएं उन्हें खुश आमदीद खाती रहती है। उन्हें कुदरत की गोद से छीन कर शहर के कदमों पर भेंट चढ़ाने वाला लामुतनाई सिलसिला जारी रहता है और बिनबाज का चांद ग्रहण में रहता है। ठीक है ना, मतलब ये कहते हैं कि उनको बहुत ज़्यादा परेशानियां होती है और उनको कोई भी इज्जत वगैरह नहीं मिलती है, समझ रहे ना। और जो कहते हैं ना यहाँ पे क्या ना करदा, यानी कि जिस चीज़ जो काम वो नहीं किए भाई, बंजारिन की क्या गलती है और उसकी क्या गलती है जो जिसकी सज़ा उसे मिल रही है कि यानी समाज से कट कराना, कोई उसका घर द्वार करना होना, क्या वो पैदा होने वाले यानी उस ख़ानदान के अंदर पैदा होने वाले बच्चे की गलती है। तो उसी को यहाँ पे साहिब किताब ने कहा कि हर ना करदा गुनाह की सज़ा उन्हें खुश आमदीद खाती रहती है। यानी जितनी भी गलती होती है सबकी जो भी उसकी सज़ाएँ होती है वो लोग सबको खुशी खुशी झेल लेते हैं, समझ रहे हैं ना। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं भाई, जाहिर सी बात है उनकी ज़िंदगी जो है बड़ी तकलीफ़दा ज़िंदगी है। वाकई में इंसानियत के नाते से अगर देखा जाए तो भाई उनकी भी ज़िंदगी होनी चाहिए और उनका भी एक अपना घर द्वार होना चाहिए। मैं जब भी हिजरत पर गौर करता हूँ तो इस नतीजे पर पहुँचता हूँ कि हिजरत तो हज़रत इंसान की सरिश्त में दाखिल है। उसकी हिजरत का सिलसिला तो जन्नत से शुरू हुआ था, उसे हुक्म सफ़र हुआ था कि जाओ और हमारी बनाई हुई दुनिया में आबाद हो जाओ। इंसान जन्नत की आरज़ू और तवक्को में रोज़ आफरीनश से हिजरत में मसरूफ़ है। यह जन्नत से निकाला हुआ इब्न आदम फिर जन्नत तक कैसे वापस पहुँचे, जो उसकी आखिरी और मुस्तकिल इकामत गाह है, जिसमें पहुँचने के बाद हिजरत का असली सिलसिला अपने अबदी सिरे से मिल जाएगा। मतलब ये देखते हैं कि ये जो हिजरत जो सिलसिला इंसान का जो शुरू हुआ वो आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से शुरू हुआ और फिर इंसान इसकी शक्ल में लगा रहता है कि किस तरीके से फिर हम हिजरत करके वहाँ पे कहाँ चले जाएँ, जन्नत के अंदर चले जाएँ, समझ रहे बाबू। आगे बयान करते हैं, बस थोड़ा सा और है, देख लीजिए। अगर किसी सियासत के नतीजे में आपने हिजरत इख्तियार की है या हिजरत का ताज आपके सर पर रख दिया गया है, जिसमें सियासत का हो या इलाक़ियत का सैलाब आपको बहा ले गया हो, या अब तक आप गैर के पाले में थे तो अब आप अग़ियार के नरगे में हैं, तो फिर वतन भी आपको रास न आया और गुर्बत में आपकी हालत एक बेजड़ की पौधे की है, समझ रहे ना। बहरहाल यहाँ पे देखिए बता रहे हैं, आगे देखिए। कहते हैं साइंस अपनी तरक्की की इंतहा पर पहुंचकर नेचर और रूहानियत से मिल जाती है, मादियत रूहानियत के आगे हथियार डाल देती है। नास्तिक से नास्तिक साइंसदा भी आखिर में कलमा पढ़कर खुदा के वजूद पर ईमान ले आता है। पहले ही हम आपको समझा दिया, हिजरत से यही समझाना चाहते हैं, समझ रहे हैं, जो आपको हमने पहले बताया, ईमान ले आता है। इसलिए मुझे शुबा है कि साइंसदान चांद सितारों पर जो कमेंटें डाल रहे हैं, मतलब जो कमेंट कर रहे हैं, वह एक सैयारे से दूसरे सैयारे की जानिब हिजरत के जो सामान पैदा कर रहे हैं, कहीं ये दरियाफ्त और इंकिशाफ की आड़ में जन्नत तक पहुंचने का कोई शॉर्टकट तो नहीं तलाश कर रहे हैं, समझ रहे हैं। मतलब यहाँ पे इन्होंने कहा कि भाई मुझे शुबा है कि ये लोग जो चांद पर पहुँच रहे हैं और इसके बाद चांद और सितारे के ऊपर जो ये लोग कमेंट मतलब उसके ऊपर जो रिसर्च कर रहे हैं, तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि ये जन्नत में जाने का कोई शॉर्टकट रास्ता तलाश कर रहे हैं, समझ रहे हैं। बहरहाल ये तो मालिक ही का चीज़ है। देखते हैं उसके बाद कहते हैं हिजरत तो एक फ़र्ज़ है जिसे अव्वल या आखिर सबको अदा करना है, जिसमें चौंकने वाला भी इस आखिरी हिजरत से नहीं बच सकता। क्या है भाई? वही मौत, जिसके मामूद और आयाज सभी पाबंद है, यानी कि हर कोई इसके पाबंद है। जिसके अंदर कुरान में कहता है ना, जिसके बारे में कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, कि हर नफ्स को मौत का मज़ा चखना है तो चखना है। बेहतर हालात और अच्छे मुस्तकबिल की तामीर के लिए हिजरत करने वाले इसीलिए पहाड़ों की चट्टानों पर बसेरा कर लेते हैं कि हिजरत इस्तिहकाम की अलामत है। क्या है भाई? यानी देखते हैं ना कि जाहिर सी बात है, सबको
جو لوگ اچھے ہوتے ہیں جنہیں، تو وہ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ کیا حالات بہتر سے بہتر کیا جائے، ایک وقت آئے گا کہ ہم لوگ پھر کیا کر لیں گے، ہجرت کر کے اور اس دنیا سے تو چلے جائیں گے۔ تو زندگی جس طریقے سے اللہ تعالیٰ دنیا میں کاٹے اس کے اوپر شکر ادا کریے، جو بھی زندگی دی ہے اس کو بس اچھے وقت میں گزاریے، اور پھر ایک نہ وقت یعنی بڑی امیدیں پالنے کی کیا ضرورت ہے، اصل یہی مقصد ہے کہنے کا، ٹھیک ہے نا۔ اسی کا بہتر حالات اور اچھے مستقبل کی تعمیر کے لیے ہجرت کرنے والے اسی لیے پہاڑوں کی چٹانوں پر بسیرا کر لیتے ہیں، سمجھ رہے ہیں، یعنی کہ پہاڑوں کی چٹانوں میں اپنا بسیرا کر لیتے، اپنی زندگی پال لیتے ہیں، ان کو بڑی کوئی خواہشیں نہیں ہوتی ہے۔ ہجرت تو سبھی کرتے ہیں، اگر آپ کا رزق ملازمت کے دامن سے بندھا ہوا ہے تو آپ کو دوران ملازمت سینکڑوں کنویں جھانکنے پڑیں گے۔ تبادلے کی حالت میں آپ کا عمل ایک خانہ بدوش کا ہوگا، جو چولہے چکی سے طوطے کی پنجرے تک گرہستی سے لدے پھندے قریہ کوچ کرتے گھر بساتے اور دوسروں کے لیے جگہ خالی کرتے پھرے۔ دوسروں کے لیے جگہ خالی کرنا نہ صرف ایک تہذیبی عمل بلکہ قانون قدرت بھی ہے، سمجھ رہے نا، یعنی کہ ایک قانون قدرت بھی ہے۔ آپ بے شک مکان بنا سکتے ہیں، مگر یہ آپ بھی نہیں بتا سکتے ہیں کہ اس میں آپ کو رہنا ہے کتنے دن ہے، آپ کو رہنا کتنے دن ہے، اور بسنا کس کو ہے۔ مکان ہوتے ہوئے بھی شہروں بستی کب تک آپ کو پردیس کا پانی پینا ہے۔ جیسے کہ آپ دیکھتے ہیں یار، یہ ساری چیزیں بڑی عمدہ باتیں دیکھتے ہیں اپنے پتا جی کو آپ لوگ، کہ آپ لوگوں کے لیے کمانے کے لیے کہاں جاتے ہیں، دبئی جائیں گے، سعودی جائیں گے، پھر انڈونیشیا جاتے ہیں، یعنی کہ جگہ درے پھرتے ہیں، اور جس مکان کو انہوں نے بنایا ہے ان کو خود وہ اس کے اندر نہیں رہ رہے ہیں، اور پھر ان کو بھی پتہ نہیں ہے کہ اس مکان کے اندر کون رہے گا نہیں رہے گا۔ ظاہر سی بات ہے، جب آدمی مر جائے گا، مرنے کے بعد اس کو گھنٹہ پتہ چلے گا کہ اس کے اندر کون رہ رہا ہے، جب تک اس کے سامنے ہے تب تک تو پتہ چل رہا ہے کہ نہیں، لیکن اس کے مرنے کے بعد کیا پتہ ہے کہ اس کے اندر کون رہا ہے، کون اس کے اندر کیا کر رہا ہے، کچھ بھی پتہ نہیں چلنے والا ہے۔ تو اسی کو یہاں پہ کہتے ہیں کہ بستی کب تک آپ کو دیس پردیس کا پانی پینا ہے۔ اگر آپ کو دیار عرب، یورپ یا امریکہ میں مقدر آزمائی کر رہے ہیں تو پھر آپ کی کھانا بدوشی رنگ لا رہی ہے۔ ایسا مقدر کا سکندر تو ڈال کا ٹوٹا پتا ہے، جسے خود نہیں معلوم کہ ہوا کا اگلا جھونکا اسے کہاں لے جائے گا۔ وہ خود کہاں، بیوی بچے دوست احباب کہاں، وہ جہاں بھی جائے گا اس کا خوشگوار ماضی یادوں کے گھوڑے پر سوار اس کا تعاقب کرتا رہے گا، یعنی اس کے ساتھ کیا رہے گا بھائی، جڑا رہے گا، سمجھ رہے ہیں، اس کا خوشگوار ماضی یادوں کے گھوڑوں پر سوار اس کا تعاقب کرتا رہے گا۔ ظاہر سی بات ہے، آپ دبئی میں چلے گئے تو پھر آپ کی ماضی جو ہے، یعنی آپ کی گزری ہوئی یادیں جو ہے آپ کے ساتھ بالکل جڑی رہیں گی، آپ کے ساتھ رہیں گی، اور وہی آپ کے ساتھ کیا رہیں گی، وہی باتیں آپ کو یاد آتی رہیں گی، سمجھ رہے ہیں۔ تو مغرب کی جانب ہجرت تو ایسی ہے جیسے کسی آزاد پنچھی کو سونے کے پنجرے میں قید کر دیا جائے، مغرب کی جانب، ٹھیک ہے نا، سونے کے پنجرے میں قید کر دیا جائے۔ مغرب غلامی کی علامت ہے، اس میں تو ایک تو مہاجر کو تنہا ہجرت کرنی ہوتی ہے، یہاں انصار کا کوئی قافلہ نہیں ہوتا، دوسرے کنبے اور کلچر سے دست برادر بن باس میں وہ تنہا دیش سے آنے والے خطوں کے سہارے جیتا ہے، ہر خط اس کے لیے ایک نیا دھماکہ ہوتا ہے، وہ ایئر کنڈیشن مکان میں رہتا ہے، موٹروں پر اڑا پھرتا ہے، اپنی ساری آرزوؤں اور تمناؤں کو کھلونوں کی طرح سجائے ان سے کھیلتا رہتا ہے، مگر قوت خریدا بھی اسے طمانینت اور ذہنی آسودگی نہیں بخش سکتی۔ یعنی آپ دیکھتے ہیں کہ ایک جو کمانے والا جو ہوتا ہے، جب اپنے گھر دوار کو چھوڑ کر جاتا ہے باہر میں کمانے کے لیے، تو ہر لوگ تو اے سی کے اندر، ایئر کنڈیشن روم کے اندر کام تو نہیں کرتے، چونکہ جو اعلیٰ پیمانے کے لوگ ہوتے ہیں، سافٹ ویئر انجینئر وغیرہ جو ہوتا ہے، جن کو مطلب آفس وغیرہ کا کام ہوتا ہے، یعنی جو اعلیٰ پیمانے پہ کہہ لیجیے، ایک مزدور کی بس کی بات نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، تو وہ کیا ہوتا ہے، ایئر کنڈیشن روم میں ہوتا ہے، ہر چیزیں اس کو ملتی رہتی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی اس کو سکون نہیں ملتی ہے، سمجھ رہے ہیں، چونکہ وہ اپنے گھر پریوار، اپنے بیوی بال بچوں سے سب سے وہ دور رہتا ہے، تو اتنی ایئر کنڈیشن روم کے ملنے کے باوجود بھی وہ خوشی کے ساتھ نہیں رہتا ہے، سمجھ رہے ہیں۔ چلیے اب آگے دیکھتے ہیں، کوئی بڑی چیز نہیں ہے، آپ دیکھ لیجئے گا، 1 سے 2 بار پڑھیے گا، ساری کی ساری باتیں سمجھ میں آ جائیں گی۔ مہاجر تو چھوٹا بھائی ہے جو اپنے مدار سے ہٹ کر گردش میں خود تو انتہائی بہتر مگر صبر آزما حالات میں ہے، مگر دور دراز وطن میں اس کی بیوی اس کے آبائی گھر میں
हस्बे उसूल अपने आप तप रही होंगी, या खाना पकाने में बावर्ची खाने के सिल पर मसाला पीस रही होंगी। मतलब उसके बीवी बाल बच्चों की हालत को यहाँ पर जिक्र करेंगे। देखो, सरपरस्त और निगरां से महरूम उसके बच्चे स्कूल से भागकर गली में गुल्ली डंडा खेल रहे होंगे। वह ख़ुद किसी आलीशान दफ्तर या अज़ीमुशान फैक्ट्री में उनके हालात बेहतर बनाने के लिए ओवर टाइम और ज़रकशी में मसरूफ़ होगा, यानी ज़रकशी सोना कमाने में मसरूफ़ होगा, मगर हालात का ऊँट घर में किसी और करवट बैठ रहा होगा। जाहिर सी बात तो होता भी है, और ये वो बच्चे करते हैं जो बिल्कुल ना समझ होते हैं, ना अहल होते हैं। उनको ये सारी चीज़ें समझनी चाहिए कि उनके माता पिता जो है उनको उनके ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए कितना ज़्यादा मेहनत करते हैं, पैसे देते हैं, उनके लिए मेहनत करते हैं, बाहर में जाकर धक्के खाते हैं, गालियाँ सुनते हैं, और क्या नहीं उनको बर्दाश्त करना पड़ता है। आप पूछिए उन लोगों से जो बाहर में जाकर काम करते हैं, तो वो उसका दर्द बता सकते हैं। समझ रहे हैं ना। हम लोगों से अगर बाहर के लोगों की मुलाकात होती है तो हम लोग उनकी हालात के बारे में पूछते हैं। वो लोग बताते हैं कि आप लोग जिस तरह से अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, ऐसी ज़िंदगी हम लोगों की वहाँ नहीं मिलती है। तो इस तरह से, और उसके जो बच्चे होते हैं वो अपने वक्त को ज़ाय कर देते हैं, पढ़ते नहीं है। जब पढ़ने के लिए भेजा जाता है कहते हैं मन नहीं लगता। अरे कुंची में मन लगेगा, पढ़ने में नहीं लगेगा। पढ़ाई इतनी आसान चीज़ दुनिया की कोई नहीं है। अगर इसमें मन नहीं लगता तो किसी चीज़ में मेरे ख्याल से मन नहीं लगेगा। समझ रहे हैं ना। ये इतनी अच्छी चीज़ है और इतनी आसान चीज़ है, इसके अंदर अगर बच्चों का मन नहीं लगेगा तो किसके अंदर लगेगा। तो बहरहाल ये उन बच्चों को सोचने की ज़रूरत है। अगर वो अपने वालिदैन के साथ इस तरह से करते हैं, उनकी बातें नहीं मानते हैं, उनके पैसों को बर्बाद करते हैं, तो आपका भी तो वक्त आएगा ना। आप भी तो एक बाप बनने वाले हैं, आपका भी तो ज़िंदगी होगा। तो फिर उस वक्त भी आपके बच्चे आपकी कदर नहीं करेंगे। जिस तरीके से आप अपने बाप की दौलत को उड़ाया है, मिस यूज़ किया है, उसी तरह से आपके बच्चे भी आपकी दौलत को उड़ाएंगे और मिस यूज़ करेंगे। समझ रहे ना। तो इन बातों को ख्याल में रखना चाहिए। फिर उसके बाद ज़िंदगी गुजारिए ना, कौन मना किया है। और नहीं तो फिर कहते हैं ना, मानने वालों को कोई नहीं मना सकता, खुदा ने भी नहीं मनाया है, तो हम और आप कौन होते हैं। ठीक है ना। बहरहाल आगे बढ़ते हैं। मैं जब भी हिजरत का तस्वुर करता हूँ तो मुझे इसमें इंसानी भाईचारा, आलमी यकजहती, इस्तेहकाम और वसअत का एहसास होता है। एक ऐसा फैलाव वजूद ज़मीन के किनारों तक को समेट ले। मैं दुनिया के नक्शे पर निगाह डालता हूँ तो मुझे अनगिनत इज्तिमाई और इनफरादी नुक्ते हिजरत के नज़र आने लगते हैं। हिजरत तो दुनिया की कौमों और आबादियों की तारीख़ है, अफराद का नौशा है, नविश्ता है, लिखा हुआ है। हिजरत तो एक मुसलसल अमल है जिसके बगैर मुतहर्रिक और फ़ाल दुनिया का कोई भी तस्वुर मुमकिन नहीं है। यानी कि कहता है हिजरत एक ऐसी चीज़ है कि जिसके बगैर दुनिया की कोई भी चीज़ें मुमकिन नहीं है। जैसा कि हम लोग भी जो पढ़ाई किए थे तो बहुत बच्चे थे, छोटे ही थे, तभी हमारे माँ बाप हॉस्टल में ला कर रख दिया। फिर वहाँ से हम लोग पढ़ने चले गए, और पढ़ते पढ़ते यानी कि काफ़ी अरसा गुज़रा, काफ़ी वक्त हो गया पढ़ते, यानी तकरीबन 15 सालों तक हम लोगों ने मदरसे की ज़िंदगी गुजारी और हॉस्टल के अंदर रहकर हमने पढ़ा। ठीक है ना। तो एक हिजरत जो है ये क्या कहते हैं, ये लाजिम हर एक के साथ होना है। आप भी पढ़ने के लिए कहाँ कहाँ भटके होंगे और पता नहीं अभी आपको पढ़ने के लिए और कहाँ कहाँ भटकना होगा। समझ रहे हैं। तो गोया कि ये लाजमी अमर है जो सबके साथ होना है तो होना है। ठीक है ना। तो बहरहाल ये रहा आपके दरमियान हिजरत, जिसके लिखने वाले राइटर कौन है, अहमद जमाल पाशा साहब है। तो गोया कि इस वाले वीडियो के अंदर, सबक के अंदर हमने अहमद जमाल पाशा साहब के मुख्तसर हालात को पढ़ा, फिर उसके बाद हिजरत के बारे में पढ़ा। उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आया होगा। तो अब इजाज़त दीजिए, फिर मिलेंगे अगले वाले सबक में। इसी पर इख्तिताम करते हैं। खुदा हाफिज़।